السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام سہیل ہے. یہاں محمد نگر یہ بستی ہے. یہاں پر جو سو سانپا وغیرہ نکل رہے ہیں. ہر چاچا دن کو سانپ نکلتے رہتے ہیں یہاں پر. چھوٹے چھوٹے بچے ہیں یہاں پہ. اور جو سو آپ لوگ جو سو تھوڑا سا اسپیشل ٹیم جو سانپ پکڑنے والی ہے وہ لوگ کو ادھر بھیجیے, کیونکہ بہت ہی جو سو تکلیف ہو رہی ہے. اتنے بڑے بڑے سانپ ہیں, اگر بچوں کو نقصان وغیرہ ہوا تو اس کے لیے جو سو وہ ہے. اب تو جو سو لاک ڈاؤن وغیرہ ہونے کی وجہ سے بچے جو سو گھروں کے پاس ہی کھیل رہے کر رہے. ذرا آپ جو سو وہ کریے آپ. اور دوسرا ہم لوگ سعید علو صاحب ایس آئی بھوانی نگر کو جو سو ہم انفارم کریں, اور اس کے اس سے آپ لوگ جو سو ذرا کوآپریٹ کیجیے. بستی میں بہت ہی جو سو بہت ہی بستی دو سانپ آئیں گے, دو سانپ ہے آپ لوگ دیکھ سکتے.